मशरिक़ वस्ती में कशीदगी लगातार बरकरार है। मशरिक़ वस्ती में लगातार जंग जैसे हालात हैं। ईरान और इजराइल के दरमियान जंग तो एक तरह से थम गई, इसके अलावा सीरिया और इजराइल की जंग भी एक तरह से थम चुकी है, लेकिन गजा में हालात अभी भी बहुत भयानक बने हुए हैं। गजा पर अभी भी लगातार इजराइल हमले कर रहा है, गजा में लगातार कत्लेआम किया जा रहा है, लेकिन यह कहा जा रहा है कि बहुत जल्दी गजा में भी एक तरह से जंगबंदी हो सकती है और ये एक तरह से सीज फायर हो सकता है और इस पर बाकायदा एक मुआहिदा हो सकता है। और इस बीच आप देखिए कि हमास के मुसल्लह विंग के तर्जुमान अबू उबैदा का एक बयान आया है। अबू उबैदा का यह बयान लगातार सोशल मीडिया पर ट्रेंड कर रहा है। अबू उबैदा ने उनका जो ये बयान है, इसमें उन्होंने एक तरह से इजराइल के वज़ीर आज़म बेंयामिन नेतन्याहू पर निशाना साधा है। इजराइल को उन्होंने आड़े हाथों लिया है, मगरबी ममालिक को उन्होंने आड़े हाथों लिया है। और इसके अलावा अबू उबैदा ने अपने इस बयान में जो मुस्लिम ममालिक हैं उन पर भी निशाना साधा है। क्या कुछ उन्होंने कहा है वो हम तफसील में आपको बताएंगे, डिटेल में आपको बताएंगे। पूरा वीडियो आप देखिएगा, क्योंकि अबू उबैदा हमास के मुसल्लह विंग अल-क़िसाम के स्पोक्स पर्सन है, तर्जुमान है, और उनका बयान मशरिक़ वस्ती के लिए बहुत अहम है। उनका बयान मशरिक़ वस्ती में जो हालात हैं उसको देखते हुए बहुत अहम है। अबू उबैदा ने अपने एक बयान में कहा, जो उनका बयान सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रहा है, इसमें उन्होंने कहा कि हम उन मुज़ाकराती टीम की मुकम्मल हिमायत करते हैं जो दुश्मन के साथ बिलवास्ता मुज़ाकरात में फ़िलिस्तीनी मज़ाहिमत की नुमाइंदगी कर रही हैं। हमने हालिया मुज़ाकरात में 12 एक जामे मुआहिदा पेश किया है कि दुश्मन के तमाम कैदियों को एक साथ रिहा कर दिया जाए, लेकिन जंगी मुजरिम यानी उनका सीधे सीधे इशारा बेंयामिन नेतन्याहू की तरफ था, इजराइल के वज़ीर आज़म की तरफ था और उनकी पार्टी के वुज़रा की तरफ था कि इस तजवीज़ को मुस्तरद कर दिया। उन्होंने कहा कि हम तो चाहते थे कि जंगबंदी हो जाए और इजराइल के जो कैदी हमारे पास हैं हम उन्हें रिहा भी करना चाह रहे थे, लेकिन इसके बदले में हम ये चाह रहे थे कि गजा में हालात बेहतर होने चाहिए, गजा में जंग रुकनी चाहिए, गजा में मासूमों का कत्लेआम रुकना चाहिए। लेकिन इजराइल दरअसल इसके लिए तैयार नहीं हुआ। इजराइल दरअसल जो चीज़ इजराइल चाह रहा था वो एक तरह से हमास के मुताबिक नहीं थी, और जो चीज़ हमास चाह रहा है उस पर इजराइल एक तरह से राजी नहीं है। उन्होंने कहा कि हमें यह वाज़ेह हो गया है कि ये लोग उन कैदियों की परवाह नहीं करते हैं, क्योंकि इजरायली फौजी उनकी जिंदगी की तरजीह में शामिल नहीं। उन्होंने इजरायली अवाम को उनके मारे जाने के ख्याल के लिए एक तरह से तैयार कर दिया। देखिए, अबू उबैदा ने यहां पर बहुत अहम बात कही। उन्होंने कहा कि अगर इजराइल को अपने कैदियों की परवाह होती तो इजराइल शायद बहुत पहले गजा में यह जंग रोक सकता था, गजा में जंगबंदी कर सकता था, इजराइल एक मुआहिदा कर सकता था। लेकिन इजराइल को अपने लोगों की बिल्कुल परवाह नहीं है। इसी वजह से इजराइल लगातार गजा पर हमले कर रहा है, इजराइल लगातार गजा में मासूमों का कत्लेआम कर रहा है, इजराइल लगातार गजा पर एक तरह से उसने नाकाबंदी कर रखी है। और अगर इजराइल यह चाहता कि उसके जो लोग हमास के पास हैं, जो लोग एक तरह से अगवा कर लिए गए थे 7 अक्टूबर 2024 को, उनकी रिहाई की अगर फिक्र होती इजराइल को और बेंयामिन नेतन्याहू को, तो फिर ये इतनी घिनौनी हरकत और नापाक हरकत गजा पर नहीं करते। जिस तरह से गजा पर रोजाना मिसाइल दागे जा रहे हैं, बम गिराए जा रहे हैं और यहां पर ड्रोन हमले किए जा रहे हैं। तो अबू उबैदा ने अपने इस बयान में जोर देकर कहा है कि इजराइल की दरअसल मंशा सही नहीं है। आप देखिए कि हमास के तर्जुमान अबू उबैदा का यह बयान दरअसल 18 जुलाई को हमास के अस्करी विंग जो है, इसके तर्जुमान है अबू उबैदा, उन्होंने एक टीवी में यह बयान दिया है। उनकी ये पूरी एक तकरीर है, उनका ये जो बयान है ये सामने आया है और इसमें उन्होंने खुलकर कहा है कि हमास आरजी जंगबंदी की हिमायत करती है, कि हमास जो है वो चाहती है कि पहले जंगबंदी हो जाए, मुकम्मल एक तरह से जंगबंदी हो जाए। अगर मौजूदा मुज़ाकरात नाकाम होते हैं तो हमास जामे मुआहिदे की तरफ वापस जा सकती है, जिसमें मुकम्मल जंग का खात्मा शामिल हो। यानी उन्होंने कहा कि हमास चाहती कि मुकम्मल जंगबंदी होनी चाहिए, पहले मुकम्मल जंगबंदी हो और उसके बाद एक कंप्लीट एक तरह से मुआहिदा होना चाहिए और उस मुआहिदे पर बातचीत होनी चाहिए। हमास ने कई बार तमाम जो यरगमाली थे उनको रिहा करने
اور مستقل جنگ بندی کا معاہدہ پیش کیا، لیکن اسرائیل نے اسے ایک طرح سے انکار کر دیا۔ ابو عبیدہ نے اسرائیلی وزیر اعظم بنیامین نتنیاہو پر الزام لگایا کہ وہ اپنے فوجی قیدیوں کو بچانے میں دلچسپی نہیں رکھتے ہیں، بلکہ انہیں مرنے کے لیے ایک طرح سے چھوڑ دیا ہے۔ جی ہاں، جو بات ہم پہلے کہہ رہے تھے، ابو عبیدہ نے دراصل اپنے اس بیان پر بہت زور دیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ بنیامین نتنیاہو کو اگر اپنے فوجیوں کی، اپنے لوگوں کی اگر پرواہ ہوتی، ان کی فکر ہوتی، تو شاید اسرائیل اس طرح کی جنگ نہیں کرتا، اسرائیل غزہ پر اس طرح کے حملے نہیں کرتا، بلکہ اسرائیل جنگ بندی کی بات کرتا، اسرائیل ایک معاہدے کی بات کرتا، لیکن اسرائیل کو ان لوگوں کی دراصل فکر نہیں ہے۔ اب آپ دیکھیں کہ اسرائیل اور حماس کے بیچ جو مذاکرات ہوئے، اس کے موجودہ دراصل صورتحال کیا ہے؟ آپ دیکھیں کہ قطر اور مصر 60 دن کی جنگ بندی کے لیے مذاکرات کی ایک طرح سے میزبانی کر رہے ہیں، وہ چاہ رہے ہیں کہ یہ جنگ بندی ہو جائے۔ اسرائیل کہتا ہے کہ وہ یرغمالیوں کی رہائی اور جنگ بندی پر کام کر رہا ہے، لیکن حماس اس کا جواب نہیں دے رہا ہے۔ یہ دراصل الزام اسرائیل کا ہے کہ اسرائیل وہ تو کام کر رہے ہیں، وہ تو معاہدے کے لیے تیار ہیں، لیکن حماس اس پر جواب نہیں دے رہا ہے۔ لیکن آپ دیکھیں کہ 10 یرغمالیوں کو جو معاہدہ ایک طرح سے ہو سکتا ہے آنے والے دنوں میں، اور ذرائع کے حوالے سے جو خبر آ رہی ہے کہ بہت جلدی یہ معاہدہ ایک طرح سے ہو سکتا ہے، جس کا ذکر ابو عبیدہ نے بھی اپنے اس بیان میں کیا ہے۔ اور جو اس پورے معاہدے کی شکل و صورت ہے، وہ دراصل بتایا جا رہا ہے کہ 10 یرغمالیوں کو رہا کیا جائے گا اور 18 یرغمالیوں کی لاشیں ایک طرح سے حماس واپس کرے گا، اور یہ عمل 60 دن میں ایک طرح سے مکمل ہوگا۔ اس کے بدلے میں اسرائیل فلسطینی قیدیوں کو رہا کرے گا۔ ایک بڑی تعداد اسرائیلی حماس کے جو قیدی ہیں وہ اسرائیل کے پاس ہیں، اور ان قیدیوں کو اسرائیل ایک طرح سے واپس کرے گا۔ آپ دیکھیں کہ اسرائیلی فوج کی جو واپسی ہے، اس پر بھی ایک طرح سے اختلاف ہے۔ اس کے علاوہ غزہ میں امداد کی فراہمی کا جو طریقہ کار ہے، اس پر بھی ایک طرح سے معاہدہ ہو سکتا ہے۔ پورے علاقے کی، پوری غزہ کی ایک طرح سے ناکہ بندی اسرائیل نے کر کے رکھی ہوئی ہے، تو اسے کھولنے کو لے کر بھی معاہدہ ایک طرح سے ہو سکتا ہے۔ حماس چاہتا ہے کہ معاہدہ جنگ کے مکمل خاتمے کی ضمانت دی جائے، اور اس طرح سے معاہدہ ہو کہ کمپلیٹ ایک معاہدہ ہونا چاہیے، کیونکہ اس سے پہلے کئی بار اسرائیل دھوکہ دے چکا ہے، اسرائیل کئی بار ایک طرح سے اس کی خلاف ورزی کر چکا ہے، یعنی جنگ بندی کی بات کرتا ہے اور اچانک اسرائیل کی طرف سے اس جنگ بندی کو ختم کر دیا جاتا ہے۔ اس وجہ سے ابو عبیدہ نے اپنی اس اسپیچ میں کہا ہے کہ جو معاہدہ ہو وہ بالکل کانکریٹ ہونا چاہیے، یعنی مضبوط ہونا چاہیے، اور اس پر ایک طرح سے پوری بات چیت ہونی چاہیے، اور اس معاہدے کو بیچ میں توڑا نہیں جانا چاہیے۔ آپ دیکھیں کہ اس معاہدے کو لے کر تو ابو عبیدہ نے پوری مضبوطی کے ساتھ اپنی یہ بات رکھی ہے، لیکن اس بیچ آپ دیکھیے کہ حماس ونگ کے کمانڈر جو ترجمان ہے ابو عبیدہ، انہوں نے باقاعدہ جو اسلامی ممالک ہیں ان پر بھی نشانہ سادھا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اسلامی ممالک نے غزہ میں معصوموں کو ایک طرح سے مرنے کے لیے تنہا چھوڑ دیا، فلسطینیوں کے ساتھ اسلامی ممالک کھڑے نہیں ہوئے، اور کئی ممالک تھے جن کا باقاعدہ نام لے کر انہوں نے نشانہ سادھا، کیونکہ اب غزہ کی جو موجودہ صورتحال ہے، جہاں پر تقریباً 60,000 سے زائد فلسطینی ہلاک ہو چکے ہیں، اور موجودہ وقت میں آپ دیکھیے کہ بھوکمری کے حالات ہیں، اور کوئی دن ایسا نہیں ہے جس دن غزہ پر اسرائیل کی طرف سے حملہ نہ ہوتا ہو، بلکہ اب تو حالات بد سے بدتر ایک طرح سے غزہ کے اندر ہوتے جا رہے ہیں، اور یہی وجہ ہے، کہا جا رہا ہے کہ اب جنگ بندی ہونی چاہیے، لیکن جو حماس ہے وہ ایک طرح سے چاہتا ہے کہ اسرائیل کے ساتھ جو معاہدہ ہو وہ ایک طرح سے مکمل معاہدہ ہونا چاہیے، اور اس بات کی گارنٹی اسرائیل کی طرف سے ہو، اس بات کی گارنٹی بنیامین نتنیاہو کی طرف سے ہو کہ اگر جنگ بندی ہوگی تو بیچ میں اسرائیل اس جنگ بندی کو نہیں توڑے گا، بلکہ اس پر پورے طور سے ایک طرح سے عمل درآمد کیا جائے گا۔ تو یہ ایک بڑی وجہ ہے، یعنی آنے والے دنوں میں جس طرح سے ذرائع کے حوالے سے خبر آ رہی ہے، اور خود ابو عبیدہ نے ایک طرح سے اس معاہدے کو لے کر ایک بیان دیا۔ انہوں نے کہا ہے کہ جو شرائط حماس نے رکھی ہے، اگر ان شرائط کو اسرائیل پورے طور سے مان لیتا ہے تو پھر آنے والے دنوں میں غزہ میں جنگ بندی ہو سکتی ہے، غزہ کا یہ خون خرابہ رک سکتا ہے، لیکن اگر اسرائیل ان شرائط کو نہیں مانتا ہے تو پھر یہ لڑائی ایک طرح سے جاری رہے گی، اور حماس میں جو حالات بد سے بدتر
پر ہیں یہ آنے والے دنوں میں ایک طرح سے اور زیادہ خراب ہو سکتے ہیں۔ لیکن اپنے اس بیان میں ابو عبیدہ نے کئی طرح کے اشارے کیے ہیں اور انہوں نے کہا ہے کہ اسلامی ممالک کو تو انہوں نے نشانہ بنایا ہی، لیکن انہوں نے زور دیا کہ اگر اسرائیل اب یہاں سے نہیں مانتا ہے، جنگ بندی پر راضی نہیں ہوتا ہے، جو معاہدہ ہے اس پر اگر اسرائیل راضی نہیں ہوتا ہے تو حماس کو مشرق وسطیٰ میں بہت پچھتانا پڑے گا اور حماس کو ہر محاذ پر ایک طرح سے منہ توڑ جواب دیا جائے گا۔